मामूनी खुसूसी पंजाब फिरदौस आशिक अवान सियालकोट में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रही हैं। जो NCOC के प्लेटफॉर्म से सूबों को हदायत जारी की गई हैं, पंजाब जो है उन तमाम हदायत पे SOPs पे विद फुल कमिटमेंट जो है वज़ीर आला उस्मान बुज़दार की क़यादत में अमल दरामद को यकीनी बनाने जा रहा है। पंजाब के अंदर ख़ुसूसन जो 5 बड़े शहर हैं वहाँ कोरोना की लहर की शिद्दत ने अपनी तबाहकारियाँ जारी की हुई हैं और उनके वार जो कोरोना के हैं पंजाब में गुज़श्ता 24 घंटों के अंदर मज़ीद 43 जो है वो कीमती जानें कोरोना निगल चुका है और 2 अहम शहर हमारे जो हैं जिसमें गुजरात और गुजरांवाला की जो सूरत हाल है वहाँ बेड की जो ऑक्सीजन बेड हैं उनकी जो ऑक्यूपेंसी है वो ऑक्यूपेंसी इस वक्त जो गुजरात के अंदर है वो 85% है और जो गुजरांवाला के अंदर है गुजरात में 98% है और गुजरांवाला में 85% है। इसको खोलो और उसको खोलो। और इसमें जो बेसिकली सबसे अहम तरीन चीज़ जिसकी तरफ इशारा करना ज़रूरी है कि जो हमारा ओवरऑल एक हुकूमत पंजाब और वफाकी हुकूमत का आपस में कोऑर्डिनेशन मैकेनिज़्म है उसको और ज़्यादा मौसर बनाने की ज़रूरत है। और आज के दिन जहां हमें तजदीद अहद करना है कि हम किस तरह इस मौजूदा कोरोना की शदीद लहर से नबर्द आज़मा हूँ, वहाँ हमने क्या ऐसी तदाबीर अख्तियार करनी है जिसकी बुनियाद पे हम पंजाब के अंदर रहने वाले जो हैं उनकी जानों का तहफ़्फ़ुज़ करें। इसके लिए वज़ीर आला उस्मान बुज़दार की क़यादत में ये फ़ैसला किया गया है कि स्ट्रिक्टली सूबा भर के अंदर मास्क को पहनना लाजमी करार दिया गया है और मास्क ना पहनने वाले को ना सिर्फ जुर्माने बल्कि 6 माह कैद की सज़ा जो है उसकी वायलेशन पे हो सकती है। इसी तरह NCOC की रिकमेंडेशन के मुताबिक जो शादी की तकरीबात हैं रमज़ानुल मुबारक यानी 5 अप्रैल से लेके ईद तक जो है NCOC ने रिकमेंडेशन दी है कि शादियों पे मुकम्मल पाबंदी लगाई जाए, लेकिन इसका हतमी फ़ैसला जो है वो कल सूबे के अंदर मुतलका स्टेक होल्डर्स के साथ बैठ के वज़ीर आला पंजाब करेंगे। इसके साथ जो मार्केट्स हैं, शॉपिंग मॉल्स हैं, ज़ाहिर है रमज़ान के अंदर रवायती तौर पे भी हमारे मार्केट्स और बाज़ारों में रश होता है और SOPs पे अमल करना एक आसान काम नहीं होगा, लेकिन उसके लिए भी ये फ़ैसला किया गया है कि उन बाज़ारों और मार्केटों के हवाले से पंजाब हुकूमत जो है वो तरजीहात तय करे और कल उस हवाले से बाज़ाब्ता तौर पे हम जो है वो तमाम इक़दामात जो हैं वो मीडिया से शेयर करेंगे। अहम तरीन जो रिकमेंडेशन है जिसमें ज़रूरी है कि उसको देखा जाए कि इंटरसिटी जो ट्रांसपोर्टेशन है उसके अंदर जो 50%
सीट ऑक्यूपेंसी जो है उसको कम किया जा रहा है, और हम ये फैसला करने जा रहे हैं कि हमारी वो ट्रांसपोर्ट एसोसिएशंस यकीनन इस अहम चैलेंज से निपटने के लिए उनकी मदद और तावन हुकूमत को चाहिए। और इस बात का भी हमें एहसास है कि ईद के दिनों में और रमज़ानुल मुबारक के बाबरकत महीने में इंटरसिटी ट्रांसपोर्ट जो है उसका दायरा कार बढ़ जाता है। तो हुकूमत पंजाब ये समझती है कि हम आवाम को कम से कम तकलीफ़ में मुब्तला करके उनके तावन से उनकी जानों के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने की हिकमत अमली वाज़िया करें और उस पर विद फुल कमिटमेंट एंड स्पिरिट अमल करें। दो अहम इशू इसके अलावा जो मैं चाह रही हूँ कि आपके सामने लाए जाएं। नंबर 1 जो है वो ओवरऑल महंगाई का रमज़ान से पहले एक जो मसनूई बहरान पैदा किया जा रहा है, और जिस तरह से ख़ास तौर पे मुर्गी के गोश्त के अंदर जो बढ़ता हुआ कीमत का रुझान है, वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने उसका सख्त नोटिस लिया है। चूँकि आप भी जानते हैं कि कौन सा ख़ानदान है जो ये इस कारोबार से मुंसलिक है, और वो कौन सी जमात है जिसके सबसे ज़्यादा कंट्रोल शेड हैं, और वो कंट्रोल शेड जो है उसको कंट्रोल सप्लाई करके मार्केट के अंदर डिमांड की बुनियाद पे सप्लाई को रोक रहे हैं। उस डिमांड सप्लाई चेन को जानबूझ के स्लो डाउन कर रहे हैं, और गो स्लो पॉलिसी के तहत मार्केट में जो चूज़ा और मुर्गी की जो तरसील है उसको पॉलिटिकल एजेंडे के तहत टारगेट करके प्लानिंग के तहत उसमें तखीर की जा रही है। इंतज़ामिया को, हर ज़िले की इंतज़ामिया को हदायत जारी कर दी गई हैं कि वो उन कंट्रोल शेड्स की प्रोडक्शन और सप्लाई का जो उनका शेड्यूल है और कैलेंडर है उसके मुताबिक मार्केट में इस मुर्गी के गोश्त की सप्लाई को यकीनी बनाएं, ताकि जो हमारे मुखालफिन जो इस मुर्गी के कारोबार के साथ मुंसलिक हैं वो आवाम को जिस तकलीफ़ में मुब्तला करके हुकूमत को बदनाम करने की साजिश कर रहे हैं उनकी हौसला शिकनी हो। इसके साथ साथ हमारी इस बात पे भी गहरी नज़र है कि चीनी की कीमतों में भी एक मसनूई किल्लत पैदा करके उसकी कीमतों को ऊपर ले जाया जा रहा है। हुकूमत पंजाब ने ये फ़ैसला किया है कि हम इस माफिया के सामने घुटने नहीं टेकेंगे। हम इन माफियाज़ को कानून और क़वायद के और ज़वाबत के मुताबिक हर हाल में जवाबदेह बनाएंगे, और अवाम को इस तकलीफ़ से निकालने के लिए हम 2 लाख टन जो है चीनी वो दरामद करने जा रहे हैं, ताकि रमज़ानुल मुबारक और फिर ईद के मौके पे चीनी की जो खपत है उसमें इजाफा होना है। तो अगर कोई अपने मिलों में स्टॉक करता है, वो सप्लाई नहीं बाहर लाता, तो हम इंपोर्ट करके दरामद करके चीनी जो है वो मार्केट में वाफर मिकदार में सप्लाई करें। और उसके लिए भी हुकूमत पंजाब ने 60 रुपये का नरख मुकर्रर किया है, और वज़ीर आला उस्मान बुज़दार की क़यादत में जो 7 अरब की सब्सिडी दी जा रही है, ताकि जो सहूलत बाज़ार हम 313 सहूलत बाज़ार कायम करने जा रहे हैं, और उन सहूलत बाज़ारों को मॉनिटर करने के लिए सहूलत बाज़ार हमारी जो एक पूरी की पूरी अथॉरिटी है वो बनने जा रही है। मिनिस्टर इंडस्ट्री उसको चेयर करेंगे,
تاکہ آن لائن ہمیں ہر ضلع کے اندر سہولت بازاروں کی جو ضروریاتی اشیاء ہیں ان کی قلت کا بر وقت اندازہ ہو، اور ہماری جماعت، اس کے کارکنان اور پارٹی کے جو ورکرز ہیں وہ مل کے اس عوام کے سہولت بازاروں کے انیشیٹو کو کامیاب بنائیں۔ اس سے 2000 کا گندم کا نرخ جو ہے وہ مقرر کر دیا، جس کی وجہ سے جو بین الصوبائی سمگلنگ ہے اس کا رجحان بڑھا، اور جو لوگوں کے پاس گندم پڑی تھی انہوں نے وہ سندھ میں جا کے بیچنی شروع کی، اور ہم نے اپنے کسان کو ریلیف دینے کے لیے 1800 گندم کی جو سپورٹ پرائس ہے وہ اناؤنس کی۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ جنہوں نے یہ 2000 روپیہ فی من گندم کی پرائس اناؤنس کی، میں یہ قوم کو بتانا چاہتی ہوں کہ انہوں نے ایک دانہ بھی گندم خریدی نہیں تھی، اور جس کی وجہ سے اناؤنسمنٹ وہ جتنی مرضی کریں، ریٹ آپ نے اس وقت پے کرنا ہے جب آپ خریداری کریں۔ تو حکومت پنجاب نے جو ہمارا 35 لاکھ ٹن کا ٹارگٹ تھا پچھلے سال، ہم نے اس کو بڑھا دیا اور ہم اس کو 50 لاکھ ٹن پہ لے گئے ہیں، اور اس کے لیے وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے کسانوں کو ہر حال میں ریلیف دینے کے لیے جو باردان ہے اس کی فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے اس پورے پروسیس کی خود نگرانی کرنے جا رہے ہیں، اور پنجاب کے اندر جو ہمارا کسان ہے اس کی ترقی اور خوشحالی کے لیے اقدامات اٹھا رہے ہیں۔ اور پنجاب جو فوڈ باسکٹ دیتا ہے 70 سے 80% پاکستان کو، ہم اس فوڈ باسکٹ کو پروٹیکٹ اور سیکیور کریں گے تھرو آور ایگریکلچر پالیسی، جس کو ہم ڈیجیٹلائز کرنے جا رہے ہیں، جس کو ہم جدید ٹیکنالوجی سے ہم آہنگ بنانے جا رہے ہیں، جس میں ہم کسان کو حصے دار بنانے جا رہے ہیں، اور اس کے اندر جو ہے وہ ایگریکلچر مارکیٹس ان سہولت بازاروں میں قائم کرنے جا رہے ہیں۔ ان ایگریکلچر مارکیٹس میں کسان خود لائے گا، اور ہم ایک ہمارا پرائم منسٹر آف پاکستان کی قیادت میں جو بے روزگاری سے نپٹنے کا اور مہنگائی کو شکست دینے کا عزم ہے، وزیر اعلیٰ عثمان بزدار اس کی تعبیر دینے کے لیے وہ ہمارے نوجوان جو بے روزگار ہیں ان کے لیے انصاف مارکیٹ کے نام سے ہم وہ اشیاء ضروریہ جو منڈیوں میں کسان سے سستی خرید کے مڈل مین بڑا بھاری منافع رکھ کے صارف تک پہنچاتا ہے، اس مائنڈ سیٹ کو شکست دینے کے لیے اور مڈل مین کے رول کی نفی کرنے کے لیے حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم ایگریکلچر جو مارکیٹس ہیں کسان خود لائیں اپنا پروڈکٹس، ویجیٹیبلز اور جو بھی ان کی ایگری پروڈکٹس ہیں، اور ان کو ان انصاف شاپس کے ذریعے دہلیز تک نچلے گاؤں میں، قصبوں میں، محلوں میں وہ فروخت کریں، تاکہ مڈل مین اور آڑتی جو ہے اس کا کردار جو ہے اس کو ہم منیمائز کر سکیں۔ اس کے ساتھ جو تیسرا ایشو ہے وہ اس حوالے سے امپورٹنٹ ہے کہ جو ویکسینیشن ہے وہ پنجاب بھر میں ایک پروسیس اس کا جاری ہے، لیکن NCOC کی ریکمنڈیشن کے مطابق وہ ویکسینیشن کا پروسیس سلو ہے، اس کو تیز کرنے کی ضرورت ہے، اور وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے اس حوالے سے ضروری ہدایات دے دی ہیں۔ ہر ضلع کے اندر ایک منسٹر کی ڈیوٹی لگا دی گئی کہ وہ جہاں اس کانفرنس کر رہی ہیں اللہ کے علاوہ کوئی نہیں ڈال سکتا، اور اس مردہ گھوڑے نے اب ایک ایسے سرکش گھوڑے کی شکل اختیار کر لی ہے جس کا سوار جو ہے اس کو وہ گرا کے بے سمت دوڑ رہا ہے، اور جعلی راجکماری کے ہاتھ میں اس کی لگامیں ہیں۔ تو میں چونکہ اب جو دونوں جماعتوں کا آپس میں کھیل چل رہا ہے، اور وہ اسی طرح کہ جیسے ٹوٹ بٹوٹ کی ہم بچپن میں وہ کھیر پڑا کرتے تھے، اور یہ ٹوٹ بٹوٹ کی کھیر جو ہے الٹیمیٹلی ایک ایسی
لڑائی کی شکل اختیار کر رہی ہے، جس لڑائی میں جو ہے وہ اس لڑائی میں کسی کی گم ہو گئی یا چونچ اور کسی کی گم ہوئی یا دھم، تو وہ چونچ گم اور دھم گم جو ہے وہ ایک دوسرے کی اس میں تلاش میں ہے. لیکن ہم یہ چاہتے ہیں کہ جعلی راجکماری آپ یہ مان لیں کہ آصف داری نے آپ کو ایک سمارٹ موو کے ذریعے نہ گھر کا چھوڑا نہ گھاٹ کا، اور آپ کو یہ بتایا کہ یہ جو سیاست ہوتی ہے وہ بچوں کا کھیل نہیں ہوتا، اور سیاست ایک سیریس عمل ہے. اور آپ نے کہا تھا کہ حکومت جو ہے وہ مختلف تاریخوں میں آپ فرماتی رہی کہ اب بار ہوگا یا پار، تو میری نظر میں جو ہے وہ بلاول ہوا ہے آر، اور آپ ہو گئی ہیں پار، اور مولانا ہو گئے ہیں خوار، اور عمران خان جو ہے پہلے سے زیادہ مضبوط ہو کے ڈٹ کے وہ کھڑا ہے، اور وہ اس وقت ہے آپ کے اعصاب پہ سوار. تو ہم نے الٹیمیٹلی اس پاکستان کو آگے لے کے چلنا ہے، اور ہم یہ توقع کرتے ہیں کہ یہ جو روز کھینچا تانی کی سیاست ہے، جھوٹ کی سیاست ہے، یہ الزام تراشی کی سیاست ہے، اس سے باہر نکلے. اور آپ یہ مان لیں کہ آپ کی اس ہٹ درمی ضد اور انتہا پسندی کی سیاست میں نہ آپ کے چچا آپ کے ساتھ ہیں، نہ آپ کے کزن آپ کے ساتھ ہیں، اور نون لیگ سے شین لیگ جنم لے چکی ہے، اور ہم اس شین لیگ کو ویلکم کرتے ہیں، کیونکہ نون لیگ کی جو اس کی قیادت نادان نابالغ ایک جعلی راجکماری نے اس انداز سے سنبھالی کہ جیسے ایسٹ انڈیا میں کوئی ہلاکو خان بن کے فتح کرے ایسٹ انڈیا کمپنی کو. تو یہ نہ وہ دور ہے، نہ لوگوں کے اب وہ رویے ہیں، نہ مزاج ہے، اور نہ حالات ہیں، اور نہ ایسی صورتحال ہے. ہم سب کو ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا ہے، اور الٹیمیٹلی عوام کو جواب دیں ہم. اور عوام یہ چاہتے ہیں کہ آپ کے ضلع سبحانی اپنے اہل و عیال سمیت پاکستان آئیں اور یہاں قانون کا سامنا کریں، عدالتوں کا سامنا کریں، اور ہم جواب دیں عوام کو. عوامی مسائل کے تدارک کے لیے انشاءاللہ عمران خان کی قیادت میں پاکستان آگے بڑھے گا، اور نیا ہاؤسنگ سوسائٹی اسکیم جو ہے وہ پرائم منسٹر آف پاکستان کی بے گھر افراد کو چھت دینے کی جو کوشش ہے، ہم پنجاب میں ان کوششوں میں حصے دار بننے جا رہے ہیں. اور لاہور کے اندر اور تمام جو ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز اور ڈسٹرکٹس ہیں ان میں انشاءاللہ جو ہے وہ وزیر اعظم کا یہ جو خواب ہے کہ مستحق نادار بے گھر افراد ان کو چھت میسر ہو، انشاءاللہ ہم اس کو یقینی بنانے کے لیے پرعزم ہیں. اور ہم توقع کرتے ہیں کہ اپوزیشن جو ہے وہ تعمیری سیاست کی طرف آئے. تحریبی سیاست کا وقت نہیں ہے، اور تحریبی سیاست آپ نے کر کے دیکھ لی ہے، نہ عوام نے اس کی پذیرائی کی ہے، اور نہ کہیں پہ جن اداروں کو جس ریاست کو آپ للکارتی رہی ہیں، آپ وقت نے ثابت کر دیا کہ ریاست اور ادارے جو ہیں وہ قانون کی طاقت سے طاقتور ہیں، اور نابالغ بچے جو ہیں ان کا بال پھیکا نہیں کر سکتے. بہت شکریہ، مہربانی. فردوس عاشق اوان سیالکوٹ میں نیوز کانفرنس کر رہی تھی، جس میں انہوں نے کہا کہ میری نظر میں بلاول آر، مریم نواز پار اور مولانا خوار ہو گئے. ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا کہ ہم نے پاکستان کو آگے لے کر چلنا ہے، کھینچا تانی، جھوٹ، الزام تراشی کی سیاست سے باہر نکلیں. مختلف ایشوز پر انہوں نے بات کی، اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہا کہ کورونا ویکسین لگانے کا عمل تیز کرنے کی ہدایت کی گئی ہے. Instead of saving up for a new toy or a trip to Disney World, a 7-year-old بدلاً من توفير لعبة جديدة 来自阿拉巴马州的一名7岁女孩没有
एक नए खिलौने या डिज्नी वर्ल्ड की यात्रा के लिए बचत करने के बजाय अलबामा Anstatt für ein neues Spielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen, hat Anstatt für un neus Spielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen.